میرے پیارے بہنوں بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. امید کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھیں گے، اور دعا کرتی ہوں کہ ہمیشہ اپنی پریشانی کی تکلیفوں کو اللہ پاک ختم کرے. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں بہت پیارا ہے. صرف رشتے کی فروغ کے لیے آپ نے کرنا کیا ہے، جمعے کے دن جب آپ جمعۃ المبارک آتا ہے، آپ نے جمعۃ المبارک کی نماز ادا کرنی ہے. نماز کے بعد جب آپ نماز پڑھ لو، نماز کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ نماز کے بعد صرف اور صرف آپ نے 1241 مرتبہ 1241 مرتبہ آپ نے جمعے کے بعد اپنے گھر آ کر جو تسبیح آپ نے پڑھنی ہے 1241 مرتبہ آپ کہو گے یا وہاب یا رزاق یا ودود، یا وہاب یا رضاق یا ودود. یقین مانے کہ الحمدللہ بے شمار رزق آپ کو حاصل ہوگا. ہمیشہ یاد رکھیں کہ جب جیسے ہی آپ جمعے کی نماز ادا کرو، نماز کے بعد گھر آ کر آپ نے پڑھنا ہے. ہر جمعے کو پڑھو، جتنا مرضی رزق حاصل کرو، جتنا جس طرح بتایا گیا بس ویسے عمل کرنا ہے. انشاءاللہ چار جمعے نہیں آپ مکمل کر پاؤ گے تو آپ کا رزق بے حساب بڑھ جائے گا. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، بہت نیا نمبر ہے، کر کے دیکھیں. اگر پسند آتا ہے تو اس کو لائک کیجیے گا. اجازت دیں، اللہ حافظ.